سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ بھی اپنے گھروں کو اسلامی بنا لیں, اپنے بچوں کی سینما گھر بنانے والے سلسلے, اب تو موبائل چلتے پھرتے سینمے مودی سیدھا ہو کر فوری طور پر کشمیر کا مسئلہ حل کر دے, اور اگر تو کرنے کے لیے تیار نہیں ہے تو پھر اس کے بعد انشاءاللہ کشمیر دروازہ ہوگا اور غزوہ ہند پرپا ہوگا. جو نہیں کر سکتے اس کا عذر اپنے رب کے سامنے پیش کریں گے. نواز شریف, میں تمہیں اللہ کا حکم سناتا ہوں, اگر موتی مذاکرات کے لیے کشمیر پر اور یونائٹڈ نیشن کی قراردادوں پر مذاکرات کے لیے تیار نہ ہو تو پھر تم جا کر ان کی مدد کے لیے کھڑے ہو جائے. یہ سیدھا سیدھا راستہ اور طریقہ ہے. انشاءاللہ ہم نے سب توڑ کوشش کرنی ہے, اسلامی پاکستان بنانا ہے. داعش کے بھائیوں, عراق اور شام کے اندر مسلمانوں سے لڑنے کی بجائے میں آپ کو دعوت دیتا ہوں, آپ اسرائیل کے بارڈر کے قریب بیٹھے ہیں, جاؤ جا کر اسرائیلی یہودیوں کی اینٹ سے اینٹ بجا دو, حکومتوں کا وسائل کا حساب ہوگا, جا کر ان کی مدد کرو. اللہم انجی اخواننا المحصورین والمسلمین سوءا فاشغله بنفسه